میں کہا ہے ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. اچھا ہے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. سورج کے اجالے سے فضاؤں سے خلا سے, چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیا سے, جنگل کی خاموشی سے پہاڑوں کی انا سے, پرہول سمندر سے پراسرار گھٹا سے, بجلی کے چمکنے سے کڑکنے کی صدا سے, مٹی کے خزانوں سے اناجوں سے غذا سے, برسات سے طوفان سے پانی سے ہوا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. بہت اچھے. گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے, معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے, لہراتی ہوئی باد سحر باد صبا سے, ہر رنگ کے ہر شان کے پھولوں کی خبا سے, چڑیوں کے چہکنے سے تو بلبل کی نوا سے, موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی زرا سے, ہر شے سے جھلکتے ہوئے فن اور کلا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. بہت اچھے. دنیا کے حوادث سے جفاؤں سے وفا سے, رنج و غم و آلام سے دردوں سے دوا سے, خوشیوں سے تبسم سے مریضوں کی شفا سے, بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے, نیکی سے عبادات سے لغزش سے خطا سے, خود اپنے ہی سینے کے دھڑکنے کی صدا سے, رحمت تیری ہر گام پہ دیتی ہے دلا سے, ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. بہت اچھے, بہت اچھے. اور آخری بند ہے, ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے, اوصاف براہیم سے یوسف کی حیا سے, اور حضرت ایوب کی تسلیم و رضا سے, عیسیٰ کی مسیحائی سے موسیٰ کے عصا سے, نمرود کے فرعون کے انجام فنا سے, کعبے کے تقدس سے تو مروہ و صفا سے, تورات سے انجیل سے قرآن کی صدا سے, یاسین سے طٰہٰ سے مزمل سے نبا سے, یک نور جو نکلا تھا کبھی غار ہرا سے,